أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إياك نعبد وإياك نستعين اے اللہ ہم تیری ہی عبادت کرتے ہیں تجھی سے مدد چاہتے ہیں آپ سب کو آپ کے اپنے اس یوٹیوب چینل علی موٹرز فیصل آباد کی جانب سے خوش آمدید کہتا ہوں پیارے دوستو آج میں جو گاڑی لے کے آیا ہوں یہ منی ٹرک ہے اور مٹسوبیشی فوسو ہے گاڑی کے مکمل ڈیٹیل اسی ویڈیو میں بتاؤں گا اور اگر آپ اس چینل پر نئے ہیں اور آپ نے ابھی تک ہمارے چینل کو سبسکرائب نہیں کیا ہے تو چینل کو ضرور سبسکرائب کریں سب سے پہلے گاڑی کی جو کنڈیشن ہے جو گاڑی کی اس وقت صورتحال اس کے بارے میں بتاتا چلوں کہ یہ مٹسوبیشی فوسو ہے کینٹر 136 ہارس پاور کی ہے ٹربو انٹر کولر گاڑی ہے یہ اور یہ جاپان کی گاڑی ہے چائنا کی نہیں ہے گاڑی کا کیبن آؤٹ لک ہے گاڑی کا جو گیئر سسٹم ہے وہ ڈیش بورڈ کے اندر فٹ ہے اس کے بعد اس کے جو ٹائر ہیں وہ 8/25/16 کے ہیں فریم جو ہے وہ اس کا ڈبل لیئر میں ہے ڈبل برکھے والا فریم ہے اس کو 18 فٹ لمبائی ہے اس کی 18 فٹ باڈی ہے اس کی پیچھے اور ٹائر گاڑی کے بالکل برانڈ نیو ہیں یہ پنڈی راول پنڈی یہ رجسٹرڈ ہے 18 ماڈل ہے انجن بند ہے گاڑی کا ابھی تک کمپنی فٹڈ ہے گیئر بالکل بند ہے کمپنی فٹڈ ہے گاڑی کے تمام ڈاکومنٹس کلیئر ہیں روٹ ٹوکن پاسنگ کلیئر ہے گاڑی کی اور اس کے بعد اس گاڑی کے جو اے سی کی صورتحال ہے اس میں اے سی چالو ہے گاڑی کا اے سی بھی اس میں لگا ہوا ہے اور بالکل برانڈ نیو گاڑی ہے اور یہ گاڑی آپ پنجاب میں دیکھ سکتے ہیں اگر کوئی بھائی یہ گاڑی خریدنا چاہتا ہے یا انٹرسٹڈ ہو تو میں گاڑی کی جو قیمت ہے وہ آپ کو بتاتا چلوں مالک اس گاڑی کی جو ڈیمانڈ ہے وہ 44 لاکھ روپیہ کرتے ہیں 44 لاکھ روپیہ کیش ڈیمانڈ کرتے ہیں کیبن بالکل جینین حالت میں ہے اور جس کو گاڑی سمجھ میں آئے اگر وہ خریدنا چاہے تو وہ رابطہ کر سکتے ہیں 0300 پورا 866-9941 اسی نمبر پہ رابطہ کر کے گاڑی کے بارے میں آپ مزید معلومات لے سکتے ہیں اس کے علاوہ اگر آپ کوئی گاڑی خریدنا چاہتے ہیں یا بیچنا چاہتے ہیں تو اسی نمبر پہ رابطہ کر کے مزید گاڑیوں کے بارے میں معلومات لے سکتے ہیں